ایک ہی کہتے ہیں کہ کیا زکوٰۃ سے کفن میت کا اہتمام کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ تو اس سے نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ صدقات واجبہ جتنے ہوتے ہیں جیسے زکوٰۃ ہے، اسی طرح فطرہ وغیرہ ہے، ان میں کسی شرعی فقیر کو اس کا مالک بنانا شرط رکھا گیا ہے، فقہاء نے شرط قرار دیا ہے، جبکہ کفن میں اگر آپ ڈائریکٹ دے دیں گے تو کفن میں کوئی اس کا مالک نہیں بنتا، اگرچہ مردے کو کفن دیا جاتا ہے لیکن وہ ملک کی صلاحیت نہیں رکھتا، تو اس لیے مطلب ڈائریکٹ تو آپ کفن زکوٰۃ کے پیسے سے نہیں دے سکتے، یوں کر سکتے ہیں کہ کسی شرعی فقیر کو آپ زکوٰۃ دے دیں، پھر وہ اس کے کفن دفن کا انتظام کرے، کیونکہ جب آپ اس کو زکوٰۃ دیں گے زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، وہ اس کا مالک ہو گیا، اب وہ کسی بھی کام میں لگائے جائز ہے۔